السلام علیکم ناظرین. چونکہ کافی عرصے کے بعد ایٹ لاسٹ ایک ولوگ کا چینل ہم نے سٹارٹ کر ہی دیا. کافی عرصے سے سوچ رہا تھا کہ کچھ ہزاروں ولوگز ہیں, ہزاروں چینلز ہیں, لیکن کچھ ایسا خاص ہونا چاہیے کہ صرف اس ولوگ میں کچھ ایسی چیزیں ہوں جو انسان نہ چاہتے ہوئے بھی ایک سیکنڈ کے لیے اپنی آنکھ نہ جھپکا سکے. میں اس وقت جرمنی کے شہر برلین میں, اور وہاں پہ بھی ایک برٹزر پارک گارٹن ہے, اور یہ گارڈن کتنا بڑا ہے یہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں. اس میں جھیل بھی نظر آ رہی ہے, اس میں ہٹ بھی نظر آ رہے ہیں, اور دور دور تک گھنے درخت آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. میرا ولوگ چینل بنانے کا عرصہ دراز سے, لیکن ایک خاص ویو جو اپنے ناظرین کو دکھانا چاہ رہا تھا شاید وہ ابھی ملا ہے. تو ہم اس گارڈن سے اپنے ولوگ کا آغاز کرتے ہیں, اس چینل کا آغاز کرتے ہیں, اور اس سے آپ یقیناً اندازہ کر سکیں گے کہ آنے والے ولوگ میں, ہر ایک ولوگ میں ہر ایک اسپیشلٹی آپ کو ملے گی. کیونکہ ولوگ یا چینل کا ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے, اس میں آپ کنٹینٹ کیا دے رہے ہیں اپنے ناظرین کو, آپ کیا دکھانا چاہ رہے ہیں, کیا انفارمیشن دینا چاہ رہے ہیں, کیا ایکسپلور کرنا چاہ رہے ہیں, وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور میرا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ آپ کو قدرت کے نظارے ہوں یا کچھ فیسٹیولز ہوں یا کچھ ایونٹس ہوں, فٹ بالز کے میچز ہوں, شاپنگ مالز ہوں, نیچر سے ریلیٹڈ چیزیں ہوں, جھیل, سمندر, ہر وہ نظارہ جو آپ کو کچھ لمحے کے لیے دور کر دے اس بزیسٹ لائف سے, اور آپ ایسی خاموشی میں, تنہائی میں یہاں پرسکون ماحول میں یہاں آئیں اور بیٹھ کے جو لطف, جو ٹھنڈک آنکھوں کو ملتی ہے, یقیناً آپ بھی اس کا فائدہ اٹھا رہے ہوں گے. آج میں اپنے دوست کے ساتھ اس پارک میں آیا ہوں جو بہت پرسکون, بہت آرگنائزڈ, فل مینٹین, اور کئی پودے, پھول, بچوں کا انٹرٹینمنٹ ہر طرح سے انہوں نے مینیج کیا ہوا ہے. تو دیکھتے ہیں اور دیکھتے رہیے. انٹری گیٹ ہے اور اس کی خوبصورتی کا اندازہ آپ یہاں سے لگا سکتے ہیں. یہ بچوں کے لیے اسپیشلی, یہ بچوں کا پوشن ہے, بچے انجوائے کر رہے ہیں, دیکھ سکتے ہیں وہاں بچوں کے جھولے ہیں,
और यहाँ काफ़ी फैमिलीज जो हैं बच्चों के साथ, ये आप देख सकते हैं फुल एंटरटेनमेंट। और ये देखें बच्चों के लिए अच्छा सा एंटरटेनमेंट, बहुत अच्छी सी जगह बनी हुई है। अरे यार वो कुआं बना हुआ है वो देखें, कुआं, और ये मूर्ति भी है। आ जाओ कहाँ, ये बच्चों का पोषण बड़ा खूबसूरत। इस फूल की खुशबू और बौरा भी जो है ना, बौरा भी देखो, बौरा भी आपको नजर आ रहा है कि इन फूलों पे। चल जाऊं का पौधा देख, ये भी वो है एक सब्जी है। कितना बेहतरीन लग रहा है। ये देखो कितना प्यारा, देखें बहता हुआ पानी, इसकी आवाज़, आप इतने रिलैक्स हो जाएंगे। कितना साफ पानी, वहां नहाने का भी है, बच्चे नहा रहे हैं। ओ ये देखो यार हिरन वगैरह भी है यहाँ उस तरफ, झील के उस तरफ अभी चलेंगे।
ہاں اسپیشل رکھی ہے. ہاں یار دس سے اوپر لگ رہی ہے واقعی. یہ اور ہے مچھلی؟ ہاں یہ اور ہے. یہ اتنی دور نہیں ہے. یہ چھلانگ لگا کے پکڑ نہیں سکتی کسی؟ باہر نہیں چھلانگ لگا سکتی؟ یہ پکڑ لیں یا کوئی اس کو پکڑ لے؟ نہیں یہ باہر آ جائے بندے کو. کتنا بہترین لگ رہا ہے. کتنا پیارا وائٹ کلر دیکھو اس پہ, کتنا بہترین قدرت ہے خدا کی. ایک سے دو ہیں, ایک سے جو ہیں یہ اتنے جمع ہو چکے ہیں. ایک اوپن ہال ہے کوئی کنونشن وغیرہ کے لیے, وہ بھی یہاں پہ. اگر آپ واقعی لطف اٹھانا چاہتے ہیں بالکل خاموش, صرف اور صرف ان پرندوں کی آوازوں پہ غور کریں. پتوں کی سنسناہٹ, ہوا کی آواز, پیارے پیارے خوبصورت پرندوں کی. انسان نیچر میں رہنا ہی پسند کرتا ہے. تو میں آپ کا دوست, آپ کا بھائی محمد عارف, امید کرتا ہوں اس قسم کی انفارمیشن, معلومات آپ ضرور چاہتے ہوں گے اور چاہتے ہوں گے کہ ان جگہوں پہ میرے کیمرے کی آنکھ کی مدد سے آپ بھی لطف اندوز ہوں, اور امید کرتا ہوں یہ ولوگ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا. اور لائک تو بنتا ہی ہے, اور پسند آئے تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. پھر ملتے ہیں کسی اور حسین, کسی اور اچھی, کسی اور بہترین انفارمیشن کے ساتھ. جب تک کے لیے اپنے دوست اپنے بھائی محمد عارف کو دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.